بولا یوسف حسن کا کون ہے ہم سر میرا میری تخلیق حسن سے اے خالق دھمکتا نگر نگر تیرا دکھا دو یہ کون بھیج رہا ہے یہ کون بھیج رہا ہے ہزار سالوں سے بشر زمین پہ جو طعام کھاتا ہے غدیر خون پہ اٹھے ہاتھ رزق بانٹتے ہیں انہیں بھلا کے جو کھائے حرام کھاتا ہے اونٹوں کے بنانوں میں بنایا گیا منبر اور اس پہ کھڑے ہو کے یہ کہنے لگے سرور من کنت مولا نبی پاک نے اللہ پاک کا پیغام سنایا میرے نبی نے علی کا ہاتھ اٹھایا اور فرمایا علی حق کے علی ضروری ہے
اشتركوا في القناة.